舍友啊，同居之道，是吧？
ಮಾನವನ ಆರೋಗ್ಯ ಅಲ್ಲರ ಪರಿಸ್ಥಿತಿ ನದೀರು ಯಾರು ಸ್ವಲ್ಪ ಸಾಧ್ಯ
ਆਪਣੀ ਬੇਟੀ ਦਾ ਖਲਬੀਤੀ
ایمانی میں دیا ماں آگے پتر سلامے تیرے بادشاہ دے دے اے حضور کا ملاب اپنے کام کا چندی جلدی سے ایک رحم مجھے ملا اگلی جان آئے اے خاکی آنے اب آپ کے ہی گا نہیں جناب راجا سے آیا گیا ملا آتا ہمارے گھروں کی بیٹی اپنے کام ختم کر دے اما دکھیا اپنے ہاری والے کام اور کفا کر کام بھی کبھی بندے نے چل سونے نبی کے ملا اگلی چل دیا وا دونوں ماما دیا تیار ہو جاندی والے چلتے ہیں چلتے ہیں مسلمان بھائی اللہ یا رسول اللہ اس نے کہا کہ تمام اپنے اپنے مسلمان بھائیوں اور اپنی اپنی
Thank you.
Thank you.
Thank you.
La socialità è scegliere la grande quando Subhanallah.